کس طرح اپنے بچوں کی اچھی تربیت کر سکتے ہیں؟ بچے جہاں ہمارے لیے ایک امتحان ہے وہاں ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے، وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتے ہیں، ہمارے دل کی خوشی۔ اس لیے ان لوگوں سے پوچھئے کہ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں کہ وہ اپنی زندگی میں کتنی بڑی کمی پاتے ہیں اور اس بات پر وہ کتنے دکھی ہوتے ہیں کہ وہ اس بڑی نعمت سے محروم ہے۔ لیکن جہاں بھی نعمت ہوتی ہے وہاں پوچھ بھی ہوتی، وہاں سوال بھی ہوتا ہے، نعمتوں کا حساب بھی ہوگا، اور خصوصاً بچوں کے بارے میں سوال ہوگا کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا۔ ابن عمر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی جس بندے کو رعیت کا خواہ وہ کم ہو یا زیادہ ذمہ دار بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے بارے میں اس سے پوچھے گا بھی کہ اس نے اپنے ان لوگوں سے جو اس کے ماتحت تھے، جو اس کے انڈر تھے، ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا، کیا ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو قائم کیا یا ضائع کیا۔ یہاں تک کہ اس کے اہل خانہ کے متعلق بھی، اس کے گھر والوں کے متعلق بھی خاص طور پر اس سے پوچھا جائے گا۔ تو اس کام میں بنیادی طور پر جو بڑی ذمہ داری ہے وہ باپ کی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ماں ذمہ دار نہیں، ماں بھی ذمہ دار ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر شخص نگران ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ امام جو لوگوں پر نگران ہے اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا، آدمی اپنے گھر والوں پر نگران ہے اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا، عورت، اب یہاں عورت کا نام لے کر بتایا گیا اس حدیث میں، عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں کی نگران ہے اور اس سے ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے دین نے واضح طور پر ہمیں، یعنی خواتین کو، بچوں کی ذمہ داری دی ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ سے والدین فطری طور پر بھی، اور خاص طور پر اگر مسلمان ہوں تو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے بھی اس بات کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں۔ صرف اس لیے نہیں کہ یہ دنیا میں ہماری نیک نامی کا سبب بنے، اور اگر ہمارے بچے بگڑ گئے تو لوگ کیا کہیں گے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو اس بات کا بہت خوف ہوتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ لوگوں سے زیادہ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حساب اور اس کی پوچھ کی فکر ہونی ضروری ہے، کیونکہ لوگ تو تھوڑی دیر، اگر آپ کا بچہ کسی وقت اچھا بہیو کرے گا تو تعریف کریں گے، کسی اور وقت میں اگر کوئی شرارت کرے گا تو کریٹیسائز کرنا شروع کر دیں گے۔ تو لوگوں کی تعریف بھی بہت ٹیمپریری ہوتی ہے اور لوگوں کی تنقید بھی بہت ٹیمپریری ہوتی ہے۔ تو اس لیے انسان اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرتے ہوئے اپنا جو مقصد ہے وہ ذہن میں رکھے، اور وہ صرف دنیا کو سامنے رکھ کے کوئی کام نہ کرے بلکہ اپنی آخرت کو سامنے رکھ کے کام کرے۔ کیونکہ اگر ایک مسلمان ماں آخرت کو سامنے رکھ کر اپنے بچوں کی تربیت کرتی ہے تو اس تربیت میں جتنی بھی اس کو تکلیفیں پیش آئیں گی وہ خوشی سے برداشت کرے گی، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس پر میرے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ اور پھر یہ کہ اگر میں اپنے اس مشن میں کامیاب ہو گئی تو مرنے کے بعد یہی بچے میرے لیے صدقہ جاریہ ہیں، وہ جو بھی کوئی نیک کام کریں گے، دعائیں مانگیں گے میرے لیے، وہ دعائیں میرے لیے فائدہ مند ہوگی۔ کیونکہ مرنے کے بعد انسان کا نام اعمال تو بند کر دیا جاتا ہے، یعنی ہمارے جو عمل ہر وقت لکھے جاتے ہیں وہ اعمال پھر لکھے نہیں جاتے، کیونکہ ہم جب کچھ کر ہی نہیں رہے تو لکھا کیا جائے گا۔ لیکن تین چیزیں انسان کو مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتی، جن میں سے سب سے پہلی چیز، ولد صالح یدعو له، نیک اولاد جو ماں باپ کے لیے دعا کرتی ہے۔ تو بچوں کی جو دعائیں ہیں وہ ماں باپ کو بہت فائدہ دیتی ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب ایک انسان کا جنت میں درجہ بڑھایا جائے گا تو پوچھے گا کہ یا رب یہ کس بنا پر، تو اس کو بتایا جائے گا کہ یہ اس کے بچے کی دعا کی وجہ سے۔ تو اگر ہم اپنے بچوں کے اندر ایمان پیدا کریں گے، ان کو دین کی تعلیم دیں گے، ان کو دعائیں سکھائیں گے، تو ہمارے مرنے کے بعد ہمیں پھر غیروں کی ضرورت نہیں ہوگی کہ کسی مولوی صاحب کو بلائیں یا کسی اور کو کہیں کہ وہ ہمارے لیے دعا کریں، بلکہ ہمارے گھر والے ہی ہمارے لیے دعائیں کرنے والے ہوں گے۔ تو آج ہم جو کچھ انویسٹ کریں گے ان بچوں کے اندر، کل یہی ہمیں فائدہ دینے والا ہے۔ اس لیے اچھے ماں باپ کی ہمیشہ سے یہ فکر ہوتی ہے کہ ہمارے بچے ہمارے بعد کیا کریں گے، یعنی اب بھی، ہمارے ہوتے ہوئے بھی، اور جب ہم دنیا میں نہیں ہوں گے، جب ہم ان کے سر پر نہیں ہوں گے، تو اس وقت پھر وہ کیا کریں گے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی وفات کا وقت آیا
یہ سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے. تو ام سلمہ کہنے لگی کہ آپ مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا اے اللہ ام سلمہ سے بہتر تو ہے. یعنی ام سلمہ کے لیے مجھ سے بہتر تو ہے، یعنی ابو سلمہ سے بہتر، یعنی شوہر سے بہتر تیرا سہارا ان کے لیے بہت اچھا ہے. پھر وہ فوت ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا. انہوں نے کہا میں بڑی عمر کی ہوں. آپ نے فرمایا میں تم سے زیادہ بڑی عمر کا ہوں. اور پھر انہوں نے کہا کہ میرے بچے بھی ہیں. تو آپ نے فرمایا بچے اللہ اور اس کے رسول کی ذمہ داری میں ہیں. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی ایسی عورت سے شادی کرتا ہے کہ جو بچوں والی ہے، تو اسے پھر صرف اس عورت کی ذمہ داری نہیں لینی چاہیے، بلکہ اگر بچے ساتھ آئے ہیں تو ان کی تعلیم و تربیت کی بھی فکر کرنی چاہیے. تعلیم و تربیت کے لیے کچھ چیزیں بہت ہی اہم ہیں. ان میں سے نمبر ون، آپ کا اپنا طرز عمل، کہ آپ خود کیسے رول ماڈل ہیں. اگر آپ اپنے بچوں کے لیے اچھی مثال قائم کرتے ہیں، مثلا آپ ان سے آرام سے بات کرتے ہیں، آپ حوصلے اور صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، آپ ان کی خوش دلی سے خدمت کرتے ہیں، ہر وقت موڈ نہیں آف رکھتے، آپ وقت پر نماز پڑھتے ہیں، آپ ذکر اذکار کی پابندی کرتے ہیں، آپ اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، آپ اپنے دین سے محبت کرتے ہیں، آپ اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، آپ اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں، اور اسی طرح آپ کسی کے بارے میں کوئی یعنی غیبت وغیرہ نہیں کرتے، بچوں کے سامنے یا ویسے بھی کسی کی برائیاں نہیں کرتے، اور اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر توکل اور بھروسہ رکھتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ بچے یہ ساری چیزیں خود بخود آپ کے عمل سے لیتے چلے جائیں گے، یعنی آپ کو کاپی کرتے چلے جائیں گے. تو سب سے پہلے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے کے اندر کوئی خاص خوبی آ جائے، مثلا نماز کا پابند ہو جائے، تو پھر ہمیں خود بھی نماز کی پابندی کرنی چاہیے. صرف بچوں کو نہیں حکم دینا چاہیے، بلکہ پابندی کا مطلب یہ کہ وقت پر ادا کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں کہ بچے قرآن سے محبت کرے، تو ہمارے ہاتھ میں بھی قرآن نظر آنا چاہیے، وہ ہمیں بھی پڑھتے ہوئے دیکھیں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو مائیں نماز پڑھتی ہیں، تو جب بچے بالکل فطرت پہ تھے نا چھوٹے، تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ ساتھ آ کے نہ کھڑے ہو جائے، وہ مسلح پہ پورا لیٹ جاتے ہیں، جائے نماز پہ ساتھ ہوتے، آگے ہوتے پیچھے، پھر کھیلنے لگتے ہیں، پھر ساتھ آ جاتے ہیں، ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی رکوع کرتے ہیں، کبھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں. وہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ کر رہے ہیں. اسی طرح اگر آپ قرآن تلاوت کے لیے لے کے بیٹھ دیں، تو وہ آتے وہ کہتے ہیں ہمیں دے دیں، اس وقت آپ بہت ناراض ہونے لگتے ہیں کہ مجھے پڑھنا ہی نہیں دیتا. ہم یہ نہیں سمجھتے کہ اس وقت یہ وہ کرنا چاہتا ہے جو آپ کر رہے ہیں. تو آپ اس کے لیے بھی کوئی انتظام کر لیں، اس کو سلیقے سے، طریقے سے، تمیز سے بٹھائیں، اور اس کو بتائیں یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس کو یہاں نہیں رکھتے، اس کو ایسے اٹھاتے ہیں. لیکن یہ کہ نہیں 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 دینا ہی نہیں، اس کو ہاتھ ہی نہیں لگانے دینا، تو اس سے پھر یہ ہوگا کہ بچے کے اندر ایک اس سے نفرت پیدا ہو جائے گی کہ جب میری ماں یہ کتاب اٹھاتی ہے تو نہ مجھے خود اپنے پاس آنے دیتی ہے اور نہ مجھے اپنی کتاب دیتی ہے. تو اس طرح انکانشیسلی آپ بچے کو قرآن سے، دین سے دور کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح جیسے نماز آپ پڑھ رہے ہیں، تو بعض اوقات بچہ رو رہا ہے کہ کبھی وہ ڈر جاتا ہے کہ ماں چپ ہو گئی ہے، کیوں نہیں بول رہی، کبھی کوئی اس کو بھوک لگی ہوتی ہے، کبھی کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے. اگر کوئی پاس ہو تو عموماً کیا کرتے ہیں، بچے کو پکڑ کے کھینچ کے لے جاتے ہیں کہ نہیں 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 ماں کو ڈسٹرب نہیں کرو، نماز پڑھنے دو. نہیں، ہمارے دین نے ہمیں اس بات کی اجازت دی ہے کہ ہم نماز کی حالت میں بچے کو اٹھا لیں، اٹھا کے ایک ہاتھ پہ بچے کو لے لیں اور دوسرے کے ساتھ دوسرا ہاتھ اس طرح رکھ کے نماز پڑھتے جائیں. اگر وہ کندھے پہ لگا ہوا ہے تب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے، اور حضرت امامہ جو حضرت زینب کی بیٹی تھی وہ آپ کے کندھے پر بیٹھی ہوئی تھی، اور جب آپ رکوع سجدے میں جاتے اس کو اتار دیتے تھے اور پھر وہ اوپر آ جاتے. اسی طرح حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو بعض اوقات وہ سجدے میں آپ کے اوپر بیٹھ جاتے تھے، جیسے بچوں کی عادت ہوتی ہے، ان کو بہت ہی اچھا لگتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ بچے تو اس کو بہت ہی انجوائے کرتے ہیں کہ ان کو سواری کرائی جائے اور آگے آگے آپ کرال کریں اور وہ آپ کے اوپر لٹکے ہوئے ہوں. تو اس میں کوئی حرج نہیں، ہماری شان کے خلاف نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بچوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ان سے محبت کرتے تھے، بچوں کے ساتھ ایسی باتیں، ایسی حرکتیں کرتے تھے کہ جس سے بچے خوش ہوں، یعنی ان کے لیول پر ان سے بات. تو سب سے پہلی چیز آپ کا خود رول ماڈل ہونا ہے. پھر مشکل اس وقت پیش آتی ہے جو مثلا ماں تو دیندار ہے، ماں تو نماز پڑھتی، پھر باپ نہیں پڑھتا. اب بچے دیکھنے کچھ عرصہ تو کچھ نہیں کہیں گے، پھر وہ آپ سے سوال شروع کر دیں گے کہ بابا کیوں نہیں نماز پڑھتے، اور کچھ عرصے بعد بابا کیا شروع کر دیتے ہیں کہ اس سے بھی منع کرتے ہیں کہ مت کہو بچوں کو، مت اٹھاؤ.
اس وقت اور بھی بڑی مشکل پیش آتی. تو ایسی صورت میں پھر آپ کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. اب آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کہ اپنے بچے کو باپ کے خلاف بات کریں, کیونکہ اس سے جب وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا ان دونوں میں اختلاف ہے اور یہ دونوں ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے, تو وہ اس سے اور بگڑتے ہیں. باپ کیسا بھی ہو, آپ کو خود بھی عزت دینی چاہیے اور بچے سے بھی عزت کروانی چاہیے, کیونکہ جب تک آپ باپ کو عزت نہیں دیں گے, آپ شوہر کو عزت نہیں دیں گے, تو بچے عزت کرنا نہیں سیکھیں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر وہ نہیں نماز پڑھتے تو آپ بچوں کو کہیں نہیں, انشاءاللہ وہ بھی پڑھیں گے. اور پھر جب آپ ان کو کہانی وغیرہ سنائیں تو اس میں اللہ کا ڈر, اللہ کی محبت, اللہ کی خاطر کام کرنے کا جذبہ پیدا کریں, نہ کہ باپ کے لیے یا باپ کی وجہ سے, یا باپ کر رہا ہے تو یہ کام کیا جائے. اور اگر باپ روکتا بھی ہے مثلاً کسی وجہ سے, تو بھی صبر اور حوصلے سے کام لیں اور بچوں کی تربیت سے غافل نہ ہوں یہ سوچ کے کہ باپ کی بھی تو ذمہ داری ہے, اگر وہ پوری نہیں کر رہا سو وٹ, میں ہی کیوں سارے پینز لوں, نہیں کسی کو تو کرنا ہی ہے. اور باپ کی نسبت بچے ماں کے زیادہ قریب ہوتے ہیں, ماں کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں. دوسری چیز, بچے کو اچھا ماحول فراہم کرنا, اچھی کمپنی, اچھے دوست, اچھی جگہوں پر لے کر جانا, کیونکہ جب بچے اچھے ماحول میں ہوتے ہیں تو پھر وہ اس ماحول سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. اب دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اور حضرت حاجرہ کو وہاں لا بسایا تھا, تو انہوں نے کیا کہا تھا, سورۃ ابراہیم میں آتا ہے 37, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ, اے ہمارے رب میں نے اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے قابل احترام گھر کے پاس ایسے میدان میں لا بسایا ہے جہاں کوئی کھیت نہیں, کچھ نہیں اگتا, اے ہمارے رب تاکہ وہ نماز قائم کرے. لہٰذا گھر ایسی جگہ پر لیں, اپنی طرف سے پوری کوشش کریں کہ جہاں سے مسجد, کوئی مرکز, کوئی سینٹر قریب ہو, جس میں آپ خود بھی جائیں, آپ اپنے بچوں کو بھی لے کے جائیں, اور وہاں پر ایسی ان کے لیے ایکٹیویٹیز رکھی جائیں کہ جہاں جانا وہ پسند کریں, انجوائے کریں, دین بھی سیکھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو مسلمان بچوں کی کمپنی بھی ملے. تو جب ہم بچوں کے لیے اچھے ماحول کا انتخاب کرتے ہیں تو ان کی تربیت آسان ہو جاتی. اور اگر آپ ہر وقت ان کو صرف مال میں لے کے جا رہے ہیں, ٹوائز آر اس جا رہے ہیں, ادھر ادھر گھوم پھر رہے ہیں, تو پھر ان کی دلچسپی, ان کا شوق اور ان کی خواہش صرف یہی ہوگی کہ ہم فن والی جگہوں پر گھومتے پھرتے رہیں. ٹھیک ہے, ٹو سم ایکسٹینٹ بچوں کی زندگی میں حلال جائز فن بھی ہونا چاہیے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارا وقت انسان صرف ایسی ہی چیزوں کی طرف رہے. اب آپ دیکھیے کہ اگر خواتین کے اندر خود بازار کی بہت محبت ہے اور ضروری چیزوں کے علاوہ وہ غیر ضروری چیزوں کے لیے بازار میں ہر روز بس صرف جسٹ فار فن جاتی رہتی ہیں, تو اب روز بچے بھی جا رہے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں, تو وہ کیا سمجھیں گے کہ یہی زندگی ہے کہ کھاؤ پیو, کام کرو اور پھر اس کے بعد گھومنے پھرنے چلے جاؤ. ٹھیک ہے, گھومنے پھرنے کا بھی ایک وقت ہونا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی دینی تعلیم کے لیے ان کو مسجد لے جانے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. اب دیکھیے کہ جب آپ کسی ایسے ملک میں ہوتے ہیں جہاں پر سبھی مسلمان رہتے ہیں, تو وہاں بھی کئی مسائل ہوتے ہیں, لیکن کچھ مسائل نہیں بھی ہوتے کہ بچے پانچ وقت مسجد سے اذان کی آواز سن رہے ہیں, آٹومیٹیکلی وہ دن میں کئی دفعہ اللہ کا نام سنتے ہیں. لیکن یہاں آپ ایک ایسے ماحول میں رہتے ہیں کہ جہاں جب تک آپ بچوں کو مسجد لے کر نہیں جائیں گے اور اذان سے پہلے نہیں لے کر جائیں گے تو اذان تو نہیں سن سکیں گے. ٹھیک ہے, آپ کہیں گے کہ ہم نے وہ گھر میں بھی لگائی ہوئی ہے گھڑی اور اس میں سے اذان کی آواز آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, لگانی چاہیے تاکہ یاد دہانی رہے, لیکن ایک بچے کی نظر سے دیکھیں کہ جب وہ اذان کو صرف ایک وال کلاک, دیوار پہ لگی ہوئی گھڑی کے ساتھ ہی ایسوسیٹ کرتا ہے کہ بس یہ بولتی ہے اللہ کا نام, تو وہ اللہ کا گھر تو نہیں ہوتا نا. اللہ کے گھر کی ایک برکت ہوتی ہے, ایک خاص روحانیت ہوتی ہے. تو اس لیے میک شور کہ اگر روزانہ شام کو نہیں تو ہفتے میں ایک دن کم از کم مسٹ ہے کہ آپ ان کو لے کر جائیں. اور اگر بڑے بچے ہیں تو ظاہر جمعہ تو ان کو پڑھنا ہے, اگر سکول یا کالج یونیورسٹی میں انتظام ہے تو وہ اپنی جگہ, لیکن ایسے مراکز کا قائم کرنا, ایسی جگہوں کا بنانا صدقہ جاریہ بھی ہے اور کمیونٹی کی ضرورت بھی ہے. تو مجھے دیکھ کے بہت خوشی ہے کہ اس ایریا میں بھی آپ لوگوں کے لیے جگہ موجود ہے. اب آپ سب کا فرض بنتا ہے کہ مل کر آپ اس جگہ کو آباد کریں, مدرس خود والنٹیئر کریں, آگے بڑھیں, انہوں نے جو کچھ سیکھا ہوا ہے
وہ مل جل کے بچوں کو سکھائیں، مدرس آپس میں ایک دوسرے کو ہیلپ کریں، پیرنٹنگ ٹپس کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں. جس طرح ہم بہت سے کھانے کپڑوں کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں، یہ کہاں سے لیا، وہ فلاں چیز کہاں سے ملتی ہے، وہ کہاں سے اچھا ہوتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے، اس کو کیسے کرتے، دنیا کی ساری چیزیں ہم سیکھتے ہیں. اسی طرح بچوں کی تربیت کرنا بھی سیکھیں، یہ بھی کرنے کا ایک کام ہے اور اس کو بھی باقاعدہ سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، آج ایک لیکچر میں چند مشورے آپ کو دے دوں گی، لیکن دس از جسٹ ون لیکچر. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ مٹیریل موجود ہے کہ جس سے ہم باقاعدہ سیکھ سکتے ہیں. اور جو جو بچہ گرو کرتا ہے، ہمیں بھی اپنے اس علم میں گرو کرنا چاہیے کہ ہم بچوں کی نفسیات کو سمجھتے ہوئے ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، کیونکہ وہ ہماری سب سے بہترین کمائی ہے، سب سے بہترین انویسٹمنٹ ہے، سب سے بہترین صدقہ جاریہ ہے. تو جتنی اچھی تربیت ہوگی اتنے ہی اچھے آپ دنیا میں بھی آرام سکون سے رہیں گے اور آخرت کے اعتبار سے بھی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جہاں ہمیں فکر ہوتی ہے کہ ہمارے بچے دنیا میں بہت نام پیدا کریں، انسانیت کی خدمت کریں، اچھے اچھے کام کریں، وہاں ہمیں اس سے زیادہ فکر ہونی چاہیے کہ ہمارے بچے آخرت کی آگ سے بچ جائیں. سورۃ التحریم آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان والوں کو خطاب کیا جا رہا ہے، قو انفسکم، بچاؤ اپنے آپ کو، و اہلیکم اور اپنے گھر والوں کو، کس سے، نارن، آگ سے، خود بھی آگ سے بچو اور بچوں کو بھی آگ سے بچاؤ. اب آپ دیکھیے کہ یہ آگ دنیا کی آگ نہیں ہے، یہ آگ آخرت کی آگ ہے جو دنیا کی آگ سے 69 ٹائمز زیادہ سخت ہے، زیادہ شدید ہے. اس کو تو انسان دور سے دیکھنے کا بھی حوصلہ نہیں کر سکتا. کہا یہ کہ ہم اللہ کی نافرمانی کر کے وہاں جا پہنچے. اس لیے یہ ہماری بنیادی ذمہ داریوں میں سے ہے کہ ہم اپنے بچوں کی آخرت کی فکر کریں، ہم اپنے بچوں کی اچھی تعلیم کے لیے، اچھی دنیا کے لیے کیسی کیسی کوشش کرتے ہیں. ایک ملک چھوڑ کر دوسرے ملک چلے جاتے ہیں، کیوں؟ تاکہ ہمارے بچے ایک بہتر ماحول میں پلیں، تاکہ ان کو زیادہ بہتر ایجوکیشن ملے، تاکہ وہ زیادہ بہتر انسان بن سکیں. اچھی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ذمہ داری بھی بڑھ جاتی ہے، وہ یہ کہ جہاں ان کی دنیا اچھی ہو، ان کی آخرت ان کی دنیا سے بھی زیادہ اچھی ہو. یہ ہمارا گول ہونا چاہیے. اور اگر آپ تربیت کرتے کرتے اس میں کامیاب ہو گئے، آپ کے بچے بہت اچھے گریڈ لے رہے ہیں، بہت اچھا پڑھ رہے ہیں، ان کو انٹرسٹ ہے، ان کو شوق ہے، انہیں لائف کا ایک گول ملا ہو کہ ہاں انہوں نے یہ بننا ہے. اور یہ بچپن سے ہی بچوں کے اندر ایک چیز آ جاتی ہے، کبھی پیرنٹس ڈالتے ہیں، کبھی ان کا اپنا بھی ایک شوق ہوتا ہے. لیکن کل ہی ایک بچہ بتا رہا تھا کہ وہ ینگ لڑکوں کی کلاس لیتا ہے، 13-14 سال کے بچوں، تو وہ بتانے لگا کہ میں نے سب بچوں سے سوال کیا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ تم بڑے ہو کر کیا بنو گے، تمہیں کیا کرنا ہے اس دنیا میں. کہتے ہیں ایک بچے کے پاس بھی کوئی واضح آئیڈیا نہیں تھا، اس کو کوئی پتہ نہیں تھا اس نے کیا کرنا. اور جنریشن آر لاسٹ. ٹھیک ہے، بنیں گے تو جو اللہ چاہے گا بنیں گے، لیکن کچھ اپنے بھی تو خواب ہونے چاہیے نا، کوئی اپنی بھی تو سوچ ہونی چاہیے. اور اس معاملے میں بھی والدین کو ایک رہنمائی دینی چاہیے، اور ان کے جو ایک قدرتی ان کے اندر پوٹینشیل ہوتا ہے، ایک فطری شوق ہوتا ہے، اس کو ابھارنا بھی چاہیے، اس کی کیئر بھی کرنی چاہیے. ہمیں صرف اپنی خواہش ہی ان کے اوپر مسلط نہیں کرنی چاہیے کہ میرے مائنڈ میں یہ کہ میرا بچہ پناہ بن جائے، لیکن ضروری نہیں کہ وہ بن سکے. اس سے بھی بعض اوقات ہمیں پھر بہت فرسٹریشن ہوتی ہے اور ہم روتے رہتے ہیں کہ ہم تو یہ چاہتے تھے اور اس نے ہماری توقعات پہ پانی پھیر دیا. بہرحال اس وقت میں آپ سے یہ بات کروں گی کہ ہم بچوں کے ساتھ کس طرح معاملہ کریں کہ وہ اچھے ہیومن بینگس، اچھے مسلمان اور کامیاب انسان بن سکے. سب سے پہلی چیز، پہلی کوالٹی جو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی ہے بچوں کے لیے، وہ ہے رحمت، محبت اور ہمدردی کا معاملہ. وہ ہمیں جتنا بھی ستائیں، ہمارے اندر سے ان کے لیے رحمت کا جذبہ نہیں جانا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی مہربان ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے ماں کے اندر بھی ایک خاص قسم کی رحمت ڈالی، یعنی قدرتی طور پر ان بلٹ ہے ہمارے اندر کہ ہمیں اپنے بچوں سے پیار ہوتا ہے، ہم کیئر کرتے ہیں، ہم ان کا دکھ درد دیکھ نہیں سکتے، ان کی تکلیف دیکھ نہیں سکتے. لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات جب بچے تھوڑے بڑے ہوتے ہیں، خود سر ہونے لگتے ہیں، تھوڑی سرکشی دکھاتے ہیں، بات نہیں مانتے، روڈ ہو جاتے ہیں، تو پھر ہم بعض اوقات ضرورت سے زیادہ سختی شروع کر دیتے ہیں. یہ ٹھیک نہیں. اس وقت بھی بی پیشنٹ. ہم بعض اوقات یہ جانتے تو ہیں کہ قرآن کی آیات بھی پڑھتے ہیں، درس بھی سنتے ہیں، ایک دوسرے سے بات بھی کرتے ہیں، لیکن ہم خود اس پر عمل نہیں کر رہے ہوتے، اور خاص طور پر اپنے گھر والوں کے معاملے میں عمل نہیں کرتے کہ ہمیں ان کے ساتھ ہمدردی اور محبت کا معاملہ کرنا ہے. ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا، تو آپ کے پاس حضرت حسن اور حسین آئے، آپ نے ان کو پیار کیا، چوما، کس کیا.
تو وہ بڑا حیران ہوا، کہنے لگا میرے 10 بچے ہیں، میں نے کبھی کسی کو نہیں چوما، میں نے کبھی ان کو کس نہیں کیا. اب آپ دیکھیے کہ جو والدین اپنے بچوں کو ساتھ نہیں لگاتے، ان کے جسم پہ ہاتھ نہیں پھیرتے، ان کو کس نہیں کرتے، ان کو محبت کا احساس نہیں دلاتے، تو ان کے اندر کس قسم کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں ماں باپ کے خلاف، نفرت کے. اور وہ یہ تک سوچنے لگتے کہ ہمارے ماں باپ اصلی ماں باپ نہیں ہیں، انہوں نے ہمیں اڈاپٹ کیا، یہ سوتیلے ماں باپ. ٹھیک ہے، آپ فرم بھی ہو جہاں ہونا چاہیے، لیکن جب آپ پیار سے، محبت سے، ہمدردی سے آغاز کریں گے اور یہ آپ کی شخصیت میں نمایاں ہوگی، تو جب آپ ڈسپلن کریں گے، سختی کریں گے، تو اس کو بھی وہ مائنڈ نہیں کریں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہماری ماں اصل میں بہت اچھی ہے، یہ ہماری غلطی ہے، ہمارا قصور ہے جس کی وجہ سے وہ اس نتیجے پر پہنچی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپس میں رحم نہ کرو. اور یہ آپس میں رحم صرف سوسائٹی کے لیول پر نہیں، گھر کے اندر اپنے بچوں کے لیے بھی. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب رحم کرنے والے ہیں. آپ نے فرمایا، میرا مطلب یہ نہیں کہ اپنے ساتھی کے حق میں رحم دل بن جاؤ، بلکہ تمام لوگوں کے لیے رحم دل بنو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بچے اپنے ہوں یا دوسروں کے ہوں، ہم سب کے لیے ہی ہمدردی رکھتے ہوں، سب کے لیے مہربان ہوں. ویسے بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اسکول میں، یا اسلامک اسکول ہے یا اسلامک سینٹرز وغیرہ میں، جیسے قرآن کی کلاسز ہوتی ہیں یا اسلامک اسٹڈیز کی کوئی کلاسز ہوتی ہیں، تو بعض اوقات ہم چونکہ ٹرین ٹیچر نہیں ہوتے، تو ہمیں بچوں کو صحیح ڈسپلن کرنا نہیں آتا. اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر ان کو بہت ڈانٹا جاتا ہے اور ان کے ساتھ سختی کی جاتی، تو یہ مس ہینڈلنگ ان کو دین سے دور کر دیتی. اگر مسجد گئے ہوئے بچے کو صرف اس بات پر پیچھے کر دیا گیا کہ تم چھوٹے ہو تو پیچھے چلے جاؤ، تمہارے سر پہ ٹوپی نہیں تو تم پیچھے چلے جاؤ، اور اگر وہ بیچارہ ایک دو دفعہ ادھر ادھر گھوم پھر کے چلا گیا تو اس پر ان کو آنکھیں دکھانے لگے، تو آپ دیکھیے کہ پھر بچوں کے لیے اس جگہ میں کیا انٹرسٹ رہے گا. تو ہمیں بچہ کسی کا بھی ہو، کوئی بھی ہو، سب کے ساتھ ہمدردی اور نرمی کا معاملہ کرنا ہے. انس بن مالک کہتے ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، 10 سال کی عمر میں آپ کے پاس آئے تھے اور آئندہ 10-11 سال آپ کے ساتھ رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں اور بچوں کے لیے بہت رحم دل تھے، ان کی جو آبزرویشن ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا، اللہ تعالیٰ جس گھرانے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے، ان کے اندر آپس میں نرمی پیدا کر دیتا ہے. یعنی یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہوتا ہے کہ کسی گھر کے رہنے والے ایک دوسرے کے لیے، یعنی ماں باپ بچوں کے لیے، بچے ماں باپ کے لیے، اور آپس میں بہن بھائی ایک دوسرے کے لیے ہمدرد ہوں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہوں. ٹھیک ہے، بچوں میں آپس میں لڑائی بھی ہو جاتی، لیکن کیئرنگ بھی ہو، خیال بھی رکھنے والے ہوں. اور یہ بھی پھر ماں باپ کے سکھانے سے ہی آتا ہے کہ ہم اپنے بڑے بچوں کو یہ سکھائیں کہ آپ چھوٹوں کی کیئر کریں، پہلے ان کو چیز دیں پھر آپ لیں، چھوٹوں کو سکھائیں کہ بڑوں کو عزت دیں اور ان کا خیال رکھیں. تو اس طریقے پر آپ دیکھیں کہ گھر کی فضا میں ایک نرمی اور ایک محبت اور ایک شفقت اور خوشی کا پہلو آئے گا. اس کا مطلب نہیں کہ کبھی ناراضگی نہیں ہوگی، آپس میں اونچ نیچ تھی، وہ چیزیں ہوتی رہیں گی، لیکن ہم سب کو دیکھنا یہ چاہیے، جائزہ اس بات کا لینا چاہیے کہ ہمارے گھر کے ماحول میں زیادہ کیا ہے، نرمی یا سختی، محبت یا کھچاؤ. ایک دوسرے کے لیے کیئرنگ ہے، ایک دوسرے کو پوچھتے ہیں، ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، یا پھر ایک دوسرے سے بے نیازی. دوسری چیز، جی ہم جب بڑے ہو جاتے ہیں بچے، تو ان کو پیار کرنا چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ بچے بڑے ہو گئے اب یہ تو نہیں. کتنا بھی بڑا ہو جائے بچہ، اس کی شادی بھی ہو جائے، تب بھی ماں باپ سر پہ ہاتھ پھیریں، ماتھے پہ پیار کریں اور ان کو ساتھ لگائیں اور بتائیں کہ تم ہمیں بہت عزیز ہو. اس کی مثال حضرت فاطمہ کی زندگی میں ملتی ہے. حضرت فاطمہ شادی کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تشریف لاتی تھی، تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے اپنی جگہ سے، ان کا استقبال کرتے تھے، ان کے ماتھے پہ چومتے تھے، ان کو اپنی جگہ پر بٹھاتے تھے. یہ کیا ہے؟ کیا ہم اپنے بچوں کے ساتھ یہ کرتے؟ بچہ جب گھر میں آتا ہے تو کیسا استقبال ہوتا ہے؟ آپ کہیں گے حضرت فاطمہ تو بہت اچھی تھی، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اچھا کرتے تھے. اب آپ دیکھیے ایک اور واقعہ، حضرت فاطمہ اور حضرت علی کے درمیان کچھ انبن ہو گئی. حضرت علی ناراض ہو کر گھر سے چلے جاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر جاتے. آپ پوچھتے ہیں کہ تمہارا کزن کدھر، یعنی تمہارے چچا کا بیٹا کہاں ہے، حضرت علی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا کہ آج ہمارے درمیان کچھ ناراضگی ہو گئی ہے اور انہوں نے گھر میں آرام نہیں کیا تو وہ باہر چلے گئے. آپ نے کسی کو بھیجا کہ ذرا ڈھونڈ کر آؤ کہ حضرت علی کہاں ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہ مسجد میں آرام کرے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو چھوڑا اور مسجد میں چلے گئے. یہ نہیں کہ وہاں کھڑے ہو کے کہانی سننے لگے, پھر تم نے کیا کہا تو اس نے کیا کہا تو کیوں ہوا اور وہ تو ہے ہی ایسا اور تو چھوڑو تم بھی پرواہ نہ کرو, ایسی کوئی بات نہیں کی جسے عام طور پر ہمارے ماں باپ نصیحت کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ پیچھے چلے گئے, آپ گئے تو آپ نے دیکھا کہ ان کی چادر ہٹی بھی اور ان کے جسم کو مٹی لگ گئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جسم سے مٹی ہٹا رہے تھے اور آپ فرما رہے تھے کہ اٹھو اے ابو تراب, اٹھو ابو تراب, ابو تراب کا مطلب ہے مٹی والے, اے مٹی والے تو اٹھو, اور پیار سے ان کے جسم پہ ہاتھ پھیرا اور ان سے بات کی اور ان کو عزت دی اور ان کو گھر لے آئے. اب آپ دیکھیے کہ یہ وہ بڑے بچے ہیں کہ جو شادی شدہ ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی اکولی پیار دے رہے ہیں, ان سے محبت کر رہے ہیں, ان کا خیال رکھ رہے ہیں. ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آتے ہیں, حضرت فاطمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آتی کہ میں بھی کچھ ان میں سے کوئی لوں تاکہ میرا بھی کچھ کام آسان ہو, کیونکہ آپ خود چکی پیستی تھی, گھر کے سارے کام کرتی تھی اور بہت تھک جاتی تھی. اب ہوا یہ کہ جب آپ تشریف لائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو آپ گھر پر نہیں تھے, آپ گھر تشریف فرما نہیں تھے, حضرت عائشہ ملی تو انہوں نے اپنا میسج ان کو دے دیا کہ جب یعنی ابا آئے تو آپ ان کو کہیں کہ میں اس مقصد کے لیے آئی تھی کہ مجھے ایک ہیلپر دے دیں آپ. اب ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پتہ چلی تو رات کا وقت تھا, آپ اسی وقت حضرت فاطمہ کے گھر خود چلے گئے. جب گئے تو وہ دونوں بستر میں لیٹ چکے تھے, سردی کا موسم تھا, وہ اٹھنا چاہے کہ آپ کا استقبال کرے, آپ نے کہا نہیں تم اپنی جگہ پر ہی رہو. وہ لیٹے ہوئے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کے بیچ میں بیٹھ گئے, آپ نے بھی اپنی ٹانگیں لمبی کر لی. حضرت علی کہتے کہ آپ کے پاؤں کی ٹھنڈک جو ہے وہ مجھے اپنے سینے پہ محسوس ہو رہی تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو وہاں بیٹھ کے ہی سکھایا کہ کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز نہ بتاؤں, جب تم تھک جاؤ تو رات سونے سے پہلے 33 بار سبحان اللہ پڑھو, 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر, تو یہ تمہارے لیے غلام سے بہتر, تمہاری ساری تھکاوٹ اتر جائے گی. اور پھر ان کے ساتھ بات چیت کرنے کے بعد آپ گھر تشریف لائے, کتنے احسن طریقے سے آپ نے ان کو بتایا کہ نہیں یہ غلام تمہارے لیے نہیں ہے, یہ تو اوروں میں تقسیم ہوں گے, کیونکہ آپ اپنے گھر والوں کا ایک بہترین نمونہ قائم کرنا چاہتے تھے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منیمم پہ گزارا کیا اور سب کے لیے ایک رول ماڈل بنے. ورنہ لوگ یہ کہتے کہ آپ کو تو زندگی کی ہر سہولت حاصل ہے, پھر ہم غریب کیا کریں, ہمارے پاس دنیا کے بہت کام ہیں, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. بہرحال جب بچے بڑے ہو جائیں, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں اپنی ٹین ایج کو پہنچی تو ٹین ایجرز جو ہوتے ہیں اور خصوصاً ارلی ٹین ایج جو ہوتی ہے اس میں بچے بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو مائنڈ کر جاتے ہیں, روٹ جاتے ہیں, ناراض ہو جاتے ہیں, ان کے کچھ اپنے ہی خیال ہوتے ہیں, اپنے ہی کچھ ان کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ مجھے صحیح توجہ نہیں مل رہی, محبت بھی زیادہ چاہنے لگتے ہیں, بعضوں کے چھوٹے بہن بھائیوں سے اپنے آپ کو کمپیئر کرنے لگتے ہیں, کبھی ان سے جھگڑنے لگتے ہیں, کئی چیزیں ہوتی ہیں. تو اس وقت ان بچوں کی عزت نفس کا خیال رکھنا بہت ضروری, کیونکہ بہت سینسیٹیو ہو جاتے ہیں اس وقت, اور وہ اپنی ایک ایسی کیفیت سے گزر رہے ہوتے ہیں کہ وہ خود بھی اپنے آپ سے بیزار ہوتے ہیں, بڑے بڑے چیلنجز ان کے سامنے ہوتے ہیں, اسٹڈیز مشکل ہو جاتی ہیں, کام بڑھ جاتے ہیں, گھر والوں کی ایکسپیکٹیشن بھی بڑھ جاتی ہے. اب پہلے وہ بچے تھے تو سب کیا کہتے تھے یہ بچے ہیں, اب جب وہ ذرا سے بڑے ہوئے تو اب یہ کہ اتنی بڑی ہو گئی اور ابھی تک تمہیں سمجھ نہیں آئی. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں جب ڈانٹ پڑتی ہے تو وہ بےچارے نہ بڑوں میں نہ چھوٹوں میں, چھوٹے کہتے ہیں ہم نہیں تمہارے ساتھ, وہ بڑے کہتے ہیں تم ابھی بڑے نہیں ہو پورے. تو وہ جو ایک بیچ کی سی ایج ہوتی ہے نا, اس میں بہت مشکل زندگی ہوتی, تو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ٹین ایجرز بہت ستاتے ہیں, حالانکہ ان کے اندر بہت پوٹینشیل ہوتا ہے, ہم ان کے اس پوٹینشیل کو استعمال نہیں کرنا چاہتے, اس کو صحیح ڈائریکشن نہیں دے پاتے, ان کو پھر اس طرح چھوٹے بچوں کی طرح پیار نہیں کرتے, ان کو ساتھ نہیں لگاتے, ان کو محبت نہیں دیتے. بچہ کتنا بھی بڑا ہو جائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھیے, شادی بھی ہو جائے تو ماتھے پہ چومنا نہ بھولیے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے ہم سے قد میں اونچے ہو جاتے ہیں, پھر ہم خود ہی شرمانے لگتے ہیں, خصوصاً خواتین اگر لڑکے بڑے ہو جائے تب خود شرمانے لگتے ہیں کہ اب یہ بڑے ہو گئے ہیں, اب ان کی داڑھی آ گئی ہے, اب یہ بچوں والے ہو گئے ہیں, تو اب ہم ان کو کیا پیار کریں. نہیں, آپ ماں ہیں, آپ ان کے سر پہ ہاتھ پھیرے, آپ ان کو بچوں کی طرح ہی ٹریٹ کریں, کیونکہ انسان جس عمر پہ بھی پہنچ جائے اس کو محبت کی ضرورت ہوتی ہے, شفقت اور نرمی کی ضرورت ہوتی ہے. پھر اسی طرح دوسری بات, چھوٹے ہوں بچے یا بڑے ہوں, ان کے ساتھ کنسلٹیشن, مختلف کاموں میں مشورہ, مشورے میں شریک رکھیں. مثلا اگر آپ گروسری کرنے جا رہے ہیں تو آپ ان سے پوچھیں کیا پکنا چاہیے, کیا لانا چاہیے, کیا خریدیں, ساتھ لے جائیں, ان سے پوچھیں, اپنی چوائس کو بھی سامنے رکھیں لیکن ان کی چوائس کو بھی دیکھیں. اور
دو طرفہ چیز ہو، مل جل کے فیصلے ہوں مختلف چیزوں کے، اور ان کو اعتماد دیں. بعض اوقات ان کی بات غلط بھی ہو سکتی، تو اس صورت میں آپ ایک غلط بات کو کس طرح ریجیکٹ کریں گے، کس طرح آپ اس کا انکار کریں گے، یہ بھی طریقہ آنا چاہیے کہ ان کا دل بھی نہ ٹوٹ جائے، پھر وہ کہے کہ ہم نہیں آئندہ کوئی بات کریں گے، ہم مشورہ نہیں دیں گے. نہیں، انہیں انکار بھی سننا آنا چاہیے، کیونکہ زندگی میں ہر جگہ ہمیشہ اقرار نہیں ہوتا. بچوں نے کچھ عرصہ ہمارے پاس رہنے کے بعد پھر اپنی ذمہ داریاں خود سنبھالنی، انڈیپینڈنٹ لائف گزارنی، ان کو فیصلے کرنے آنے چاہیے. اور فیصلہ کرنے کے لیے، کسی بھی معاملے میں ڈیسیژن لینے کے لیے بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اس سے متعلق جتنے بھی لوگ ہوں ان سے مشورہ کرے. جو کام مشورے سے ہوتا ہے اس میں بڑی خیر ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن پر وحی نازل ہوتی تھی، اللہ کے رسول تھے، ان کو حکم دیا گیا کہ شاورہم فی الامر، کہ آپ صحابہ سے مشورہ کیا کریں. تو مثلا آپ گھر خرید رہے ہیں مثال کے طور پر، تو آپ بچوں سے پوچھیں ہمیں کہاں گھر لینا چاہیے، ہمیں کیسا گھر لینا چاہیے. پھر کہیں جانا ہے، مثلا آپ آؤٹنگ پر ہی جا رہے ہیں، تو یہ نہیں کہ آپ خود ہی فیصلہ کر لیں اور انہیں کہیں کہ چلو بیٹھو گاڑی، وہ کہ نہیں ہمارا موڈ نہیں جانے کو، کہ نہیں نہیں بیٹھو. نہیں، اگر آپ ان کو جانے سے پہلے ہی پوچھتے، بتاتے اور مل کے فیصلہ کرتے، تو آپ دیکھیں کہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوتی اور ان کے لیے بھی ہوتی، خوشی خوشی انجوائے کرتے. ورنہ کیا ہے، سارا سفر میں بھی موڈ آف، وہ انجوائمنٹ تو کہیں گئی اور ہر ایک اپنے ٹنٹم دکھا رہا ہے. اور کیونکہ زبردستی کا کام، جبرن کام، اس میں کوئی مزہ نہیں ہوتا. تو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی، یہ نہیں کہ ہر ایک اچھا میں باہر نکلوں گی اندر جاؤں گی، یہ نہیں مشورہ، لیکن کوئی بھی آپ ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہیں تو اس میں کنسلٹیشن کے بعد ان کو اعتماد میں لے کر ان کو آگے بڑھائیں. پھر اسی طرح کوآپریشن، باہمی تعاون، چھوٹے چھوٹے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد. آپ بچوں کی مدد کریں گے، بچے بچوں کی مدد کریں گے، آپس میں ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کی مدد کریں گے. قرآن کا حکم ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقویٰ کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کرو.